ظہر ہے لمڑا گیا لیکن تم مرے تو لوٹ گیا سو گیا مچھر پیچھے ہے پیچھے تیرے وہ لو بچی بھی کھڑی ہے آگے اوئے تو نہیں مرتا مارو سر پہ ہاں جاؤ جاؤ مارا او تیری ماں کا بھائی گیم کھیلتا اور کمینے مجھے شبل نہ مارو نہ میں تمہیں ڈائریکٹ شاٹ گن ماروں گا پیچھے سے اوور نہیں ہونا میرے ساتھ جان نہیں ہے پھر تو روک منا گاں سویگ میں جائے تیری گان ماریں گے اور مرے گا تو نہ کر مرے گا تو قسم سے مرے گا نا بردو میں سیکھ لیا میں سیکھ لیا کیا تو گانا چل رہا ہے میں نے پکڑا ہوا ہے کدھر ہے بھوت کہاں ہے پڑھا ہے چلانگ مجھے چیک کر چاہیے چیک کر بھائی گیم چیک کر اوڑ کے ہاں اوڑ کے مار کیا مری کے نیچے گر کے کہتا ہے کہ بھائی کی گیم چیک کرو ڈائریکٹ پھٹی گیا یہ کیا بکواس میں گفٹ ملے گا کھڑے رہا آگے تیری ماں کا اچھا ماں ہو گیا ہو گیا بچوں والی آواز ہے تیری تو مجھے دے میں ٹرائی کرتا ہوں کہاں گئی وہ چیز مت کر لوڑے بوم باکس اٹھا بوم باکس آیا نا بوم باکس آیا نا کوئی مار دوں گا نہیں ہوتا نہیں ہوتا اس طرح نہیں ہوتا تم بھی مارو گے تم مرے سب بڑھ جائے گا نا کر یہ گرتا ہی نہیں ہے گر گیا ہوں وہ ایک بھی نہیں ہے تو ہیں تیرے پیچھے آ رہا ہے میرے پیچھے اور ادھر تو ٹریٹ ہے میں مار کے سامنے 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 بندہ سامنے سامنے مونسٹر ہے ادھر بھی بندہ ہے ادھر بھی مونسٹر ہے رائٹ پہ مونسٹر ہے گنڈ تیرے پیچھے مونسٹر ہے دوسرا کدھر ہے سامنے دیکھو دوسرا تمہیں اسپیکٹیٹ کر رہا ہے اچھا تو مرا ہوا ہے اور دوسرے کمرے میں اوئے اوئے تیرے پیچھے تیرے پیچھے بوسڑی کے تیرے پیچھے ہاں بالکل تیرے پیچھے آ رہا ہے او میں چھوٹے میرے پیچھے ہی ہے او میں مار گیا میں مرا ہوں نہیں مرا نہیں مرا اس دن کڑا ہو گیا سیل کھڑا ہوا ہے وہ اپنا وہ سر نکال رہا ہے میرے لیے وہ مجھے ڈی ریبورٹ کر لے میں اسے نہیں مرنا چاہتا کیسے اور ریڈ بٹن دبا مانیٹر پہ وہ جو بٹنز ہیں دو وائٹ اور ریڈ دبا جلدی کر ریڈ بٹن دبا لیفٹ کیوں پورا بوتل بچیا میں مر رہا ہوں حرام زادے ریڈ بٹن دبا او لا لا وہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے میں شپ پہنچ گیا تھا سمڑی نا تو تو مرا ہوا ہے تو کہتا کہ میں شپ میں ہوں گئی نہیں نہیں میں شپ میں چھپاؤں سائیڈ پر کراؤس پر ہوں اول جو گا رہا ہے تو مرا ہوا ہے دیکھ گیا ہوں اس لیے تو کہہ رہا ہے دوسرا میں جا رہا ہوں جیٹ بیک پھر وار دیا ہے تو نے نہیں وہ میں سٹور کیا ہوا ہے لڑو سٹور کیا ہوا ہے مجھے سے کہتا ہے میں شپ میں اور دیکھ نہیں رہا ہوں مرا کیا کر رہا ہے ہوا ہے اندر آگے مائن لگی ہے خیال کرو بالکل دروازے کے اندر ساتھ ہی لگی ہے خیال کر سامنے ہی مائن لگی ہے خیال اس مائن پہ جا رہے کون ہے یہ کاش میں نہ بتاتا چلا ہی آتا تو ہی بڑی ہے اللہ بچ گیا حرام یو نہ کر نہ کر اس سے کچھ بھی نہیں ہے تو ضائع کر رہا ہے ضائع کر رہا ہے بیٹمین برو فکنگ بیٹمین نگا کیا ضائع کرتا رہتا ہے اوئے یہ کیا ہے اللہ وہ لڑکی آئی ہے لڑکی آئی ہے ہاں ہاں لڑکی کسی دیکھی ہے کسی دیکھی ہے آشر آشر بس اب تیار ادھر ہی پھیرو آشر تم باہر مت بھاگ واو کیوں باہر بھاگے تو باہر پیچھے آتی ہے باہر پیچھے آتی ہے شیپ میں بھی آتی ہے کرتا تھا ہاں ہاں ہو رہا ہو رہا وہ کھڑی ہے وہ ہاں میں نہیں دیکھ مارو سر پہ ہاں جاؤ جاؤ مارو اوہ وات دی فک پرزام دیکھ بچی کو مار دی اس نے وہ دیکھ اس کا سر رول ہو رہا ہے باہر چلا گیا او یہ دیکھ یہ دیکھ یہ دیکھ دوسرا بھی آیا ہے او اللہ یہ تو مرتا بھی نہیں ہے جو آیا ہے شیٹ اس کو پلاتا ہوں میں مائن پہ آو مجھے بچی نظر آ گئی ہے اللہ جیسٹر بھی ہے فرزام چھوڑ فرزام رائٹ تو ہو رہا فرزام وہ دیکھ پیچھے آ فرزام پیچھے آ فرزام پیچھے اس طرف کیمرہ کر جیسٹر کو مائن پلا رہا ہوں میں اور نہیں کرتا نہیں ہوتا نہیں ہوتا مائن پھٹا اس میں نہیں ہوتا بار بھاگو بیٹھ سے تو بار بھاگو فرزام ادھر آ تو نکل کے میں بھی نکلوں تو نکل کے میں بھی فرزا اللہ اب تو ہم مرے ہوئے ہیں اوزا اوزا کسی کا مڑکی ہے میں کرٹیکل انجر ہوں اچھا آشر کا سر جو دروازے سے ٹیلی پورٹ ہو کے باہر گر رہا ہے پتہ گھوم رہا تھا تو او واٹ دی فک رالو رالو در پسی رالو در پسی I'm dead واڑ گئے واڑ گئے دونوں واڑ گئے وہ اوئے جیسٹر تمہارے پیچھے آ رہے دروازہ پھر بند کر دروازہ بند کرتے رہو دروازہ بند کرتے رہو کھول دروازہ دروازہ کھول
उसको कुछ भी नहीं होता उसको ना मार मैंने पहले ही कहा है ना जाया करे मो जरा जो कर क्या कर रहा हूं ना बैंचो तू भी आ व्यू देख इधर गए मन हो रहा है ओ डैम ओए भाग ये वो वाली बला है जो नीचे से मारती है रोजा कुलो का यार मैं कोई उधर से आवाज आ रही है रिलोड कर अच्छा हां नेट पे कर रिलोड कर रहा है आशिर तैयार रहो वीडियो से जा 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 मर गया मर गया मर गया मर गया मर गया शॉटगन शॉटगन दे शॉटगन दे शॉटगन उठा निगा गेटी बैक ब्रो लल्ली दी मैं मर गया हूं वो चीज मेरे पीछे पड़ गई है कौन सी बस जो ये मैं गया मैं रास्ते में ही मर गया मैं रास्ते में ही मर गया आगे लैंप पड़ा हुआ खुदा के लिए उठा लेना 125 का लैंप है वो सामने पड़ा है देख और आशीर्वाद से भागो किधर गया मर गया मर गया मर गया मर गया मर गया डर मत मर गया मर गया ओ बंद कर दरवाजा बंद कर यू शॉटगन बात बोल दे ताजा और लंबड़ा गया लेकिन तुम मरे तो लूट गया उसको गया वहां चल पीछे पीछे तेरे What is that?